अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाहिद मेतला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। गुज़श्ता से पेवस्ता रोज़ एक बहुत अहम खबर ISPR की तरफ से आई कि उन्होंने दो साबिक फौजी अफसरान मेजर आदिल राजा और कैप्टन हैदर मेहदी का कोर्ट मार्शल किया है। और आदिल राजा को 14 साल कैद बामुशक्कत और जो हैदर मेहदी है उनको 12 साल कैद मुशक्कत सुनाई है। ये दोनों हजरात बैरून मुल्क में मुक़ीम हैं और पाक अफवाज के ख़िलाफ़ मुसलसल प्रोपेगेंडा करते हैं, मुसलसल झूठी अफवाहें और ख़बरें फैलाने का काम करते हैं। आदिल राजा को थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि वो इससे पहले एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के साथ काम कर रहे थे। ये फ़ौज के जो रिटायर्ड अफसरान हैं उनकी एक सोसाइटी है, उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है। और मुतअद्दिद मरतबा ऐसा होता है कि जिन अमूर पर फ़ौज बात नहीं कर सकती उन अमूर पर एक्स सर्विसमैन सोसाइटी बात करती है। और जो फ़ौज के अंदर जो जज्बात होते हैं, जो रुझानात होते हैं या अदरवाइज जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू होता है उसको रिप्रेजेंट करता है। तो आदिल राजा इस तंजीम के साथ, इस सोसाइटी के साथ बहुत अरसा वाबस्ता रहे, इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ भी वो काम करते रहे। ख़ास तौर पर जो इमरान खान साहब का इरा था 2018 से लेकर 2022 तक ये पाकिस्तान में मौजूद थे। और जब इमरान खान साहब को नो कॉन्फिडेंस मोशन के नतीजे में हटाया गया तो आदिल राजा ने फौज की उस वक्त की लीडरशिप को टारगेट करना शुरू कर दिया, जनरल बाजवा और अदरवाइज भी फौज की पॉलिसीज़ को टारगेट करना शुरू कर दिया। और फिर उसके बाद इन पर मुकदमात हुए और उनको ये मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। लेकिन उसमें एक अहम चीज़ ये है कि आप फौज की सियासत में मुदाखलत पर ज़रूर बात कर सकते हैं। और चूँकि सभी का मतबा नज़र ये है कि तमाम इदारे अपनी आइनी हदूद को मुलहुज़ खातर रखें, आइनी हदूद के अंदर रहकर काम करें और इसी में रियासत की बेहतरी है, अवाम की, मुल्क की बेहतरी है। और लेकिन आप किसी इदारे को, ख़ास तौर पर फ़ौज को मुसलसल प्रेशराइज करना, उसको दबाव में लाना या उसको इसलिए टारगेट करना कि उसने आपके मतलूबा सियासी लीडर की हमायत नहीं की है, मतलूबा सियासी लीडर को किसी तरह का शेल्टर मुहैया नहीं किया है, ये इंतहाई कभी अमल है, मकरूह अमल है और इसको किसी भी सूरत जायज़ और साहिब नहीं करार दिया जा सकता। तो आदिल राजा यही कर रहे थे। जब इमरान खान साहब को अप्रैल 2022 में हटाया गया तो वो मुसलसल फ़ौज को तनकीद का निशाना बना रहे थे, उसकी पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बना रहे थे कि वो करप्ट लोगों को, यानी PDM के तमाम जो करप्ट लोग, PDM के जो लोग हैं वो तमाम के तमाम करप्ट हैं और फ़ौज उनकी हिमायत कर रही है। इस तरह का उन्होंने बयानियाँ बनाने की कोशिश की और मुसलसल अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से मुसलसल इस तरह की बात कर रहे थे। और इस बात को करने के लिए, इस बयानिए को मजबूत करने के लिए, रोबस्ट करने के लिए उन्होंने मुसलसल प्रोपेगेंडे का भी सहारा लिया। झूठी खबरें भी उन्होंने मुसलसल फैलाई, फ़ौज के अंदर बगावत की खबरें भी फैलाई। 9 मई के वाक़यात जैसे संगीन किस्म के वाक़यात में भी वो मुसलसल जो PTI के लोग थे, PTI के ऐसे लोग जो जज्बाती नौजवान हैं या अदरवाइज जो PTI के वर्कर थे उनको बढ़ावा देने की कोशिश करते रहे, उनको बगावत पर या तशद्दुद पसंद एक्टिविटीज़ पर उभारते रहे, उनको उकसाते रहे। और यही काम हैदर मेहदी भी कर रहे थे। ये काम बहुत पहले शायद हो जाना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। असल चीज़ ये है कि अगर आप फ़ौज को या किसी भी इदारे पर तनकीद करते हैं तो फ़ौज या किसी भी दूसरे फरीक को उसको अना का मसला नहीं बनाना चाहिए अनटिल अनलेस ये एक आप आइन की बात करते हैं, आइन की सुप्रीमेसी की बात करते हैं, सियासत से अलग होने की बात करते हैं, अपनी आइनी दायरा इख्तियार में रहने की बात करते हैं। लेकिन मुसलसल एक ख़ास बयानिए के लिए सपोर्ट करने के लिए ये दबाव डालना ये किसी भी तौर पर मुनासिब अमल नहीं है। और इसके लिए वो जिस तरह से ज़बान का इस्तेमाल करते थे वो भी इंतहाई काबिल मज़ब्बत, इंतहाई गलीज़ ज़बान का वो इस्तेमाल करते थे जो कि किसी भी सूरत नहीं करनी चाहिए। हमारी रवायात, हमारा कल्चर भी ऐसी ज़बान की इजाज़त बिल्कुल नहीं देता। और इससे भी बढ़कर वो ये करते थे कि वो मुख्तलिफ जो आर्मी ऑफिसर्स हैं
ان کے خاندانوں کو ٹارگٹ کرتے تھے. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، میری زبان اجازت نہیں دیتی، اس طرح کی بات میں نے کبھی کی نہیں ہے. لیکن جس طرح سے وہ ڈی جی سی جنرل فیصل نصیر کی فیملی کو ٹارگٹ کرتے تھے اور ٹارگٹ کرتے ہیں، جس طرح سے جنرل عاصم منیر کی فیملی کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، وہ بھی ہمارا کلچر نہ اس کی اجازت دیتا ہے، نہ روایات اجازت دیتی ہیں، نہ ہمارا کوئی فیملی سسٹم اس طرح کی اجازت دیتا ہے، اور نہ ہمارا ریلیجن اجازت دیتا ہے. مثال کے طور پہ جنرل فیصل کے بارے میں وہ بات کرتے تھے کہ ان کے جو بیٹے کی شادی ہو رہی ہے وہ ایک اسمگلر کے گھر پہ ہو رہی ہے، جبکہ میں ان کے بیٹے فیصل نصیر، جنرل فیصل نصیر کے بیٹے کے جو ان لاز ہیں ان کو میں تھوڑا بہت جانتا ہوں. وہ جو فیصل نصیر کے سمدھی ہیں وہ گریڈ 20 کے امپلائی ہیں، گریڈ 20 کے افسر ہیں. وہ کوئی ڈاکٹر ہیں اور بالکل عام سے آدمی ہیں، کوئی ان کا اسمگلنگ وگلنگ اس طرح کو کوئی کسی قسم کا کوئی معاملہ نہیں ہے. لیکن وہ مسلسل ان کو ٹارگٹ کرتے رہے اور مسلسل پتہ نہیں کیا کچھ کہانی ہے وہ گھڑتے رہے ان کے بارے میں. اسی طرح سے جنرل عاصم منیر کی جو وائف ہیں ان کو آج کل وہ مسلسل ٹارگٹ کرتے نظر آتے ہیں، جو کہ انتہائی غلط روایت ہے، انتہائی مذموم حرکت ہے اور گھٹیا حرکت ہے. ہم نہیں چاہتے، میں اگر پبلک لائف میں ہوں، جرنلسٹ بھی پبلک لائف میں ہوتا ہے، میں بھی کبھی نہیں چاہوں گا کہ میرے بیوی بچوں کو، میرے فیملی کو، میرے رشتہ داروں کو، میرے گھر کی خواتین کو کسی بھی طرح سے ٹارگٹ کیا جائے. اگر کسی کو اختلاف ہے، اگر کوئی کسی قسم کی تکلیف میرے کسی بھی عمل کی وجہ سے مجھے پہنچانا چاہتا ہے تو وہ مجھے پہنچائے. میری فیملی کا تو اس پہ کوئی ایسا کوئی عمل دخل نہیں ہے، میری فیملی اس پہ کسی قسم کی اسٹیک ہولڈر نہیں ہے. تو اس لیے بھی ہماری فیملی روایات بھی اس کی اجازت نہیں دیتی، ہمارا کلچر اجازت نہیں دیتا، ہمارے اقدار اس کی اجازت نہیں دیتے. اور وہ مسلسل جھوٹا پروپیگنڈا، پھر مریم نواز کے ساتھ بھی، اور مریم نواز کو بھی اس طرح سے مسلسل ٹارگٹ کرنا اور بلا جواز ٹارگٹ کرنا اور جھوٹی خبروں پر ٹارگٹ کرنا اور مسلسل پروپیگنڈا کی بنیاد پہ ٹارگٹ کرنا، یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے، مذموم حرکت ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اور اس لیے بھی میں اس کی مذمت کر رہا ہوں کہ اس سے جو جینون تنقید کرنے کی سپیس ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. بلا شبہ اسٹیبلشمنٹ طاقتور فریق ہے، طاقتور ترین فریق ہے، اور ان کے کنٹرول میں ہیں بہت ساری چیزیں. اگر مثال کے طور پہ عادل راجہ حیدر مہندی کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو کے ایسے لوگوں پر بھی تنقید ہو سکتی ہے، ایسے لاز بھی بن سکتے ہیں، ایسے لوگوں کی تنقید پر بھی پابندی لگ سکتی ہے جو جینون تنقید کرتے ہیں. ایسے لاز بھی بن سکتے ہیں جو یوٹیوب کو ریگولیٹ کرتے ہوں، سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرتے ہوں. تو جو جینون جرنلسٹ کی جو اسپیس ہے یا جو ان کے لیے روم ہے تنقید کرنے کی، وہ بھی ختم ہو جائے گی اگر یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. تو اس لیے بھی میں نے اس پہ بولنے کی، اس پہ بات کرنے کی ضرورت محسوس کی. تو ہم سب کو اس پہ لازمی بات کرنی چاہیے کہ وہ جو کر رہے ہیں عادل راجہ، خاص طور پر جو جرنلز کی فیملی کو ٹارگٹ کرتے ہیں، وہ کسی بھی طرح سے جائز عمل نہیں ہے اور کسی بھی طرح سے قابل قبول نہیں ہے، اور ان کو اپنی روش کو ترک کرنا چاہیے. اور آج جو بشریٰ بی بی کے ساتھ ہوا ہے وہ بھی ہماری روایات کے اگینسٹ ہوا ہے، وہ بھی ہمارے روایات کے منافی تھا. جس طرح سے بشریٰ بی بی اڈیالہ جیل میں ملنے جاتی ہیں عمران خان صاحب کو اور ان کی گاڑی کو چند نامعلوم افراد نے گھیر لیا، یہ بھی ہمارا کلچر اس کی اجازت دیتا ہے. اور نہ ہی کسی پولیٹیکل پارٹی کو یا کسی بھی فریق کو اس طرح کا عمل کرنا چاہیے، اور تمام پارٹیز کو بالعموم اس کی مذمت کرنی چاہیے. یہ انتہائی مکروہ عمل تھا اور انتہائی قابل مذمت عمل تھا. جس طرح سے جرنلز کی فیملی کو ٹارگٹ نہیں کیا جا سکتا، اس طرح سے بشریٰ بی بی کو بھی ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے ان کو بھی اس طرح سے نہیں ٹارگٹ کیا جا سکتا، اس طرح سے ہراساں نہیں کیا جا سکتا. وہ اپنے خاوند سے ملنے کے لیے گئی ہیں اور ایک لا کو، ایک جو لیگل اجازت ہے یا لیگل آبلیگیشن بھی ہے ایک طرح سے، اس کو وہ فلفل کر رہی ہیں. تو اس میں ان کو اس طرح سے ہراساں کیا جانا کسی بھی طرح سے صائب عمل نہیں تھا. اور میرا خیال ہے اداروں کو بھی اس پر تندہی سے کام کرتے ہوئے اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے
ان کو قرار واقع سزا دینی چاہیے. اور ویسے بھی بشریٰ بی بی یا عمران خان کے کیسز وغیرہ عدالتوں میں موجود ہیں، تو اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو قانون کے سامنے سرنڈر کرتا ہے تو اس کے ساتھ اس طرح کے ہتھ کنڈے نہیں اپنانے چاہیے. یہ بڑی غلط روایت ہے جو کہ کسی بھی صورت نہیں ٹلنی چاہیے، اور اس کا الزام پارٹیز پر بھی آتا ہے اور اداروں پر بھی آتا ہے، جس سے ان کی بدنامی میں اضافہ ہوتا ہے. تو بشریٰ بی بی کو جو ہراساں کیا گیا ہے وہ بھی کسی صورت روایات کے مطابق نہیں تھا، اور وہ بھی بالکل کسی بھی صورت جائز عمل نہیں ہے. وہ قابل مذمت ہے، اور کسی بھی صورت وہ بھی قابل قبول نہیں ہے. یہ ویلاگ دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.